ماشاءاللہ آپ سب تیار ہیں. تو حضرات آج عصر کے بعد مغرب سے پہلے 6-7 لڑکے ایک دھن لے کر کے میرے پاس پہنچے. سنیے گا, ایک دھن لے کر کے پہنچے. انہوں نے کہا کہ سراج فیضی صاحب اس دھن پہ ایک کلام دو چار شعر آپ لکھیے. تو میں چاہتا ہوں یہ نوجوانوں کے لیے وہ دھن جو ہے, مجھے تو بھائی دھن آتا نہیں ہے, اس کے باوجود بھی میں نے کلام لے دیا ہے اور اسی دھن میں پڑھنے کی کوشش کی ہے. میں نے پڑھنے کی کوشش کرا ایک مطلب دو تین شعر. اتنا جانیے ہمارے ڈائس پر ایک زبردست شاعر حضرت علامہ مولانا زین العابدین صاحب کی ملا سیفی اور چشتی بھی ہیں. بہت اچھے شاعر ہیں, بہت اچھے عالم دین ہیں, وہ بہت اچھے حافظ قرآن ہیں اور بہت اچھے شاعر ہیں حضرات. اور اس کے ساتھ ساتھ بریلی کی دھرتی سے آنے والا وہ نائب تحفہ جو ہمارے اور آپ کی نگاہوں کے سامنے جناب امام عمران رضا صاحب جن کی بہترین نقابت ہو رہی تھی آپ حضرات سماعت کر رہے تھے. آئیے ان حضرات اور حاجی سید مجید الدین صاحب قبلہ اور دیگر علماء حضرت علامہ مولانا منصور عالم صاحب قبلہ خطیب امام اتیا مسجد کی حاضری میں آپ حضرات کی محبتوں کو دامن میں سمٹ کر عشق نبی کا گلدستہ آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. کیا سنیے گا؟ ذرا بولیے سنیے گا, ذرا کہہ دیجیے سبحان اللہ, مچل کے کہہ دیجیے سبحان اللہ. بچوں نے کہا ہے تو یہ دھن میں پڑھ دیتا ہوں. دل کا ارمان ہے آرزو ہے یہی. دیکھیے بچوں نے کہا ہے آج اصل کے بعد مغرب سے پہلے انہوں نے کہا ہے کچھ شعر کہہ دیا ہے اور جناب نجم الدین صاحب ہے. دل کا ارمان ہے آرزو ہے یہی میرا سویا دل کا ارمان ہے آرزو ہے یہی. دل کا ارمان ہے آرزو ہے یہی میرا سویا مقدر جگا دیجئے, میرا سویا مقدر جگا دیجئے. مر نہ جاؤ کہیں اے شاہ انبیاء, مجھ کو گنبد خضرا دکھا دیجئے. مر نہ جاؤ کہیں اے شاہ انبیاء, مجھ کو گنبد خضرا دکھا دیجئے. آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ اگر سمجھ رہے ہیں تو ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ. میں اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں, سب کے جانب سے آقا کی بات یہاں میں پیش کر رہا ہوں. یہ آپ سب کہہ رہے ہیں, ذرا کہہ دو سبحان اللہ. دل کا ارمان ہے, دل کا ارمان ہے آرزو ہے, دل کا ارمان ہے آرزو ہے میرا سویا مقدر جگا دیجئے, میرا سویا مقدر جگا دیجئے. مر نہ جاؤ کہیں اے شاہ انبیاء, مجھ کو گنبد خضرا دکھا دیجئے. اب سمجھ میں آیا ہمارے بابو کو, اب دھن سمجھ میں آئی. آپ دیکھ رہا ہوں کس کس کو دھن سمجھ میں آ رہا ہے. ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ, بہت اچھا شعر آ رہا ہے. ارے ہاتھ اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ, بہت اچھا شعر. مچل جاؤ, ذرا ہاتھ اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ. بیچ مجدھار تیرے یہاں میرے ایمان کے بیچ مجدھار میں میری کشتی پھنسی ہے, یہاں پر لٹیرے بھی ایمان کے بیچ مجدھار میں میری کشتی پھنسی ہے لٹیرے یہاں میرے ایمان کے ہے لٹیرے کوئی اپنا نہیں آپ
के माँ सेवा कोई अपना नहीं, आपके माँ सेवा मेरी कश्ती किनारे लगा दीजिए। मर जाओ लौट कर जब नदी
شاکیر اے عاشق با کمال. شرکت کیجیے سبحان اللہ. دھن سمجھ میں آ رہا ہے ذرا کہہ دو سبحان اللہ. لوٹ کر جب مدینے کو آئے بلال, لوٹ کر جب مدینے کو آئے بلال, بولے شبیر اے عاشق با کمال, بولے شبیر اے عاشق با کمال, آج ہی ہم تو پھر سے وہی ایک ہم کفر سے وہی ایک آزاں, اے بلال آج پھر سے سنا دیئے, آج ہی ہم کفر سے وہی ایک آزاں, اے بلال آج پھر سے سنا دیئے, دل کا ارمان ہے. اب دیکھیے گا ایک شعر آ گیا ہے بڑا خوبصورت, دھانو بھائی صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے بھائی آپ کا ساؤنڈ بہت خوبصورت ہے, ایک مطلب دو
वो शेर आपसे हवाले कर देता हूँ। जरा हाथ उठा के कह दो या रसूल अल्लाह, दो से आगे से पीछे वाले जरा जुबान खोल के कह दीजिए या रसूल अल्लाह, मजा के कह दो सुभान अल्लाह। मदीने सुन चुके हैं, इसलिए हर हर जलसे में नया कलाम चाहिए। मदीने की मोहब्बत में हमेशा दिल ये कहता है, मदीने की मोहब्बत में हमेशा दिल ये कहता है, कोई है सलमान लावा का